أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. دو تین دن پہلے جب سوچا کہ اس اتوار کو ٹاپک کیا ہو تو دو باتیں دل میں آئیں. ایک تو یہی جو کرنا ہے کہ عشرہ ذو الحجہ قربانی اس کے بارے میں بات ہو جائے. ایک آیا کہ اگست کا مہینہ ہے آزادی کے بارے میں بات ہو جائے. تو انشاءاللہ اگلی اتوار کو ٹاپک یہ ہوگا آئیے پاکستان کی قدر کریں. تو اس حوالے سے ایک بات کرنے کا دل کر رہا ہے تاکہ دل کی بات پوری ہو جائے کہ آج بھی کچھ پاکستان کی بات ہو جائے پھر آگے جو ہمارا اپنا ایک اسلامی جو ہے وہ تہوار آ رہا ہے اس کی بات ہو جائے. پاکستان کی بنیاد کیا تھی, کس بنیاد پہ بنا بتائیں. پاکستان کی بنیاد لا الہ الا اللہ ہے اور پاکستان کی ترقی محمد الرسول اللہ ہے. اگر ہم اللہ رب العزت کے بتائے ہوئے طریقوں پر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پر چلنا شروع کر دیں گے تو ہم اپنی بنیاد کو بھی ساتھ حاصل کے ساتھ لیتے ہوئے, بنیاد کو ساتھ رکھتے ہوئے ترقی کی منازل طے کرتے چلے جائیں گے. تاہم بات تو کرنی ہے عشرہ ذو الحجہ اور قربانی, اس کے فضائل اور احکامات اور چند ایک موٹے موٹے مسائل. ذوالحجہ کا مہینہ یہ اسلامی کیلنڈر میں تقویم میں آخری مہینہ ہے. پہلا مہینہ محرم ہے, پھر صفر, ربیع الاول, ربیع الثانی, جمادی الاولی, جمادی الاخرى اور رجب, شعبان, رمضان, شوال, ذوالقعدہ, ذوالحجہ, یہ 12 مہینے ہیں. آخری اور 12واں ذوالحجہ کا مہینہ ہے. ذوالحجہ حج کرنے والا, یہ وہ مہینہ ہے جس میں حج کیا جاتا ہے. اس عظیم مہینے میں تین بڑے کام آتے ہیں, ایک قربانی, ایک حج, یہ دو تو سب کچھ معلوم ہی ہیں. تیسرا جو عظیم اس کے اندر معاملہ ہے وہ پہلے 10 دن ہیں اور 10 راتیں ہیں, ان کی بہت فضیلت ہے انشاءاللہ بھی آئے گی. تاہم انسان کو چاہیے کہ جیسے ہی یہ ذوالحجہ کا مہینہ آنے لگے اب یہ اپنا حساب کرے کہ اس پورے سال میں میں نے کیا پایا کیا کھویا. ایک تو اللہ کا شکر ادا کرے کہ اللہ نے ایمان کے ساتھ یہ مہینہ مجھے عطا کیا, اس کا شکر ادا کرے. نمبر دو, اس میں اپنا احتساب کریں کہ اس سال میں میں نے کتنی نیکیاں کی اور کتنے گناہ کیے. نیکیوں پر اللہ کا شکر ادا کرے, گناہوں کو فی الفور چھوڑنے کا ارادہ کرے اور استغفار کرے, اور اگلے سال کے لیے ٹارگٹس بنائے کہ اگلا سال جو آنے والا ہے میں نے کیسے گزارنا ہے, مجھے اپنی نیکیوں میں کتنا اور اوپر جانا ہے, گناہوں کو کتنا اور کم کرنا ہے, کتنا مزید اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے کہ ایک سال میری زندگی کا اور کم ہو گیا. ہم نے دیکھا جتنی بھی کمپنیز ہیں جو بزنس کرتی ہیں یہ پورے سال کا نا فورکاسٹ بناتی ہیں, اور ان کی چاہت یہ ہوتی ہے کہ ان کا ہر سال بزنس جو ہے نا ایک خاص پرسنٹیج کے ساتھ گرو کرتا چلا جائے, اوپر آئے. اور اگر ایسا نہ ہو تو وہ اسٹاف کو باہر نکال دیتی ہے. اسٹاف کو ٹارگٹ دیے جاتے ہیں, سیلز اسٹاف کو, دیکھو تم نے اس سال یہ ٹارگٹ لیا ہے, اگلے سال یہ کام کرنا ہے. اگر کوئی ان کا سیلز مین اپنی کارکردگی کو مینٹین رکھے اور اوپر نہ لے کے جائے, جو سیل اس کی 3 سال پہلے تھی وہی آج ہے, وہی اگلے سال ہے, وہ اس سے اگلے سال ہے, اس کو باہر نکال دیتے ہیں کہ بھئی تم کام نہیں کر رہے. تو دنیا کے معاملات میں ہم ان ساری چیزوں کو سمجھتے بھی ہیں اور مانتے بھی ہیں, اور کئی ایسے لوگ ہیں, ایک کمپنی والوں کو میں جانتا ہوں, ان کا جو اسٹاف ہے ہر وقت پریشان رہتا ہے کہ اگر ہم نے سیل پوری نہ دی اور پچھلے سال سے زیادہ نہ کچھ کیا ہمیں انہوں نے فائر کر دینا. تو جان لگاتے ہیں, اور جیسے ہی 30 جون اور دسمبر آ رہا ہو
تو بس ان کی دن رات لگے ہوتے ہیں کسی طرح یہ سال پہلے سے بہتر کلوز ہو جائے۔ تو دنیا کے معاملے میں ہم ان چیزوں کا پورا خیال کرتے ہیں، آخر دین کے معاملے میں ہم اس کو کیوں اپلائی نہیں کرتے ہیں؟ کیا خیال ہے آپ کا، کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ لیکن ناشتہ کبھی کیا؟ کبھی سنا ہم نے اس پوائنٹ کو؟ کبھی دنیا کے معاملے میں ہر آدمی چاہتا ہے، آج میرے پاس یہ گاڑی ہے، 3 سال ہو گیا، مجھے اس سے بہتر گاڑی لینی ہے، پہلی بچی کی شادی میں یہ کیا تھا، اب اس سے اور بہتر اس میں کیا کر سکتے ہیں؟ آخر دین کے بارے میں ہم ایسا کیوں نہیں سوچتے؟ یہاں بھی اس سوچ کی ضرورت ہے کہ ہم نے آخرت کے لیے کیا جمع کیا اور اب کون سا مزید ہم نے ٹارگٹ بنانا ہے کہ اور بہتر کر سکیں۔ تو اس پوائنٹ کو بھی ہم ذوالحجہ جب آئے، سال ختم ہو رہا ہو، سوچیں کیا کھویا کیا پایا اور آگے کیا کرنا ہے۔ یہ خود احتساب اپنا کرتے چلے جائیں گے، انشاءاللہ العزیز ترقی ہوتی چلی جائے گی۔ تاہم یہ مہینہ برکت والا، حرمت والا اور عظمت والا مہینہ ہے، اس کے اندر ایک عید ہے، قربانی ہے، ذوالحجہ کا مہینہ ہے اور حج ہے، یہ تمام چیزیں اس مہینے کے اندر آتی ہیں اور اس کی عزت اور حرمت قرآن سے بھی ثابت ہے اور حدیث سے بھی ثابت ہے۔ نبی علیہ السلام نے 9 یا 10 ذوالحجہ کے موقع پہ خطبے میں ارشاد فرمایا کہ آگاہ رہو، خبردار ہو جاؤ، دنوں میں سب سے زیادہ عظمت اور حرمت والا دن یہ ہے، مہینوں میں بھی اور شہروں کے اندر بھی، تو یہ عظمت والے دن ہیں۔ ایک حدیث کے اندر آتا ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تمام مہینوں کا سردار تو رمضان المبارک کا مہینہ ہے اور تمام مہینوں میں سب سے زیادہ مکرم و معظم یہ ذوالحجہ کا مہینہ ہے۔ تو اس حدیث سے اس مہینے کی فضیلت معلوم ہو رہی ہے۔ ماہ ذوالحجہ کا پہلا عشرہ، اللہ پاک فرماتے ہیں والفجر ولیال عشر، قسم ہے فجر کے وقت کی اور ان 10 راتوں کی، والشفع والوتر جفت اور طاق کی۔ اس آیت میں کئی چیزوں کی قسم کھائی، فجر کے وقت کی قسم کھائی اور 10 راتوں کی قسم کھائی، جفت اور طاق کی قسم کھائی۔ تو مفسرین نے اس میں لکھا فجر کا وقت تو صبح کا وقت ہو گیا، اور ولیال عشر، مفسرین اس طرف گئے ہیں کہ یہ ذوالحجہ کی ابتدائی 10 راتیں، ان کی یہ فضیلت ہے کہ شب قدر کی مانند یہ راتیں ہیں۔ اور طاق اور جفت سے کیا مراد ہے؟ تو نبی علیہ السلام نے حدیث میں اس کو واضح فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی، یعنی ذوالحجہ کی 10 راتوں کی، اور قسم ہے طاق کی، یعنی 9 ذوالحجہ عرفہ کے دن کی، اور قسم ہے جفت کی، یعنی 10 ذوالحجہ بقرعید کے دن کی، عید الاضحیٰ کے دن کی۔ اللہ رب العزت کا کسی چیز کے بارے میں قسم کھا لینا، یہ اس چیز کی عظمت اور بڑائی کی دلیل ہوا کرتا ہے۔ ان 10 دنوں کے بارے میں حدیث کے اندر یہ آیا ہے کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ کوئی دن ایسا نہیں کہ اس کے نیک اعمال اللہ کے ہاں ان دنوں کی طرح قبول ہوتے ہوں جیسے ذوالحجہ کے دنوں میں اللہ کے ہاں قبول ہوتے ہیں۔ صحابہ نے عرض کیا، کیا ان کی قبولیت اس سے اتنی ہے کہ کوئی آدمی اللہ کے راستے میں جہاد کر رہا ہو؟ تو اس سے بھی زیادہ آپ اس دن کو بتا رہے ہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کوئی بندہ اپنے مال کے ساتھ نکلے، سواری کے ساتھ اور جہاد میں نکلے، خود شہید ہو جائے، مال خرچ اللہ کے راستے میں جو ہے وہ خرچ ہو جائے، واپس نہ آئے، یہ شخص تو فضیلت میں اس سے بڑھا ہوا ہے جو ذوالحجہ کی عبادت کر رہا ہے، ورنہ ذوالحجہ کی عبادت تمام عبادات سے بہت بڑی عبادت ہے، اس کو ایک خاص حیثیت سے برکت حاصل ہے، عظمت حاصل ہے۔ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کوئی دن بھی اللہ تعالیٰ کے نزدیک زیادہ عظیم اور پسندیدہ نہیں جن میں کوئی عمل کیا جائے ذوالحجہ کے ان دنوں کے مقابلے میں، یعنی ان 10 دنوں کی عبادات بہت زیادہ مقبول ہیں۔ تو فرمایا کہ ان 10 دنوں میں تم تحلیل، تکبیر اور تحمید یہ بیان کیا کرو۔ کیا مطلب؟ تحلیل کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر، اور تحمید کہتے ہیں الحمدللہ۔ تو اللہ تعالیٰ کی بڑائی عظمت اس کو کثرت سے بیان کیا کرو، جیسے سبحان اللہ ہے، جتنے بھی بڑائی کے کلمات ہیں، 4th کلمہ، 3rd کلمہ، خوب اس کو بیان کرنا چاہیے۔ جب ذوالحجہ کے 10 دن آ جائیں نا، آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ اللہ کو منانے کا ذریعہ ہے، ان 10 دنوں میں ہم اللہ تعالیٰ کو خوب منا سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ ماننے کے لیے تیار ہیں، ہم منوانے کے لیے تیار ہو جائیں۔ ان 10 دنوں میں ہم کیا کریں؟ سب سے پہلی بات، اپنے موبائل اور انٹرنیٹ کا استعمال محدود کر دیں۔ اگر موبائل جو ہاتھ کی ہتھکڑی بن گیا ہے، اس کو نہ چھوڑا، تو یقین کر لیں ان 10 دنوں کا فائدہ ہم نہیں اٹھا سکتے۔
कुछ दिन पहले एक बच्ची स्टूडेंट है, उमरा करके आई, उसने अपना तजज़िया पेश किया। क्या कहने लगी, हज़रत मैं अभी भी उमरे पे होकर आई हूँ और कुछ अरसा पहले भी मैं उमरे पे गई थी, लेकिन दोनों उम्रों में बड़ा फ़र्क है। पहले उम्र में मेरे पास मोबाइल नहीं था और इस वाले उम्र में मेरे पास मोबाइल था। कहने लगी, हज़रत मेरा बहुत सारा वक्त मेरा मोबाइल खा गया, मैं वो इबादत कर ही न सकी बावजूद ख्वाहिश के। ये हाथ में होता था, हर तरफ हथकड़ी बन जाता था, इबादत से रोक दिया करता था। तो इन 10 दिनों की अगर हमने इबादत करनी है और अल्लाह को मनाना है, तो सबसे पहला काम हमें अपने मोबाइल को ज़रा कंट्रोल करना होगा, इंटरनेट के इस्तेमाल को ज़रा हल्का करना होगा, फिर कर सकते हैं, नहीं तो फिर सोच तो लेंगे अमल में नहीं आएगा। और ख़ूब कसरत के साथ तकबीर, बल्कि इस तरह तकबीर तशरीक भी पढ़ सकते हैं, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ये जिस तरह से भी अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह की अज़मत, इसको बुलंद करते चले जाएँ करते चले जाएँ, इसके बहुत फ़वाद हैं। हाजी को इन दिनों में कलमा मिलता है तो एक तराना मिलता है, वो क्या है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन्निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। तो सारी दुनिया से हुज्जाज अपने घरों से निकल के अहराम बांधकर तलबिया पढ़ते हुए अल्लाह के घर पहुँचते हैं। ये तो पूरी उम्मत के चंद लोग होते हैं ना, उम्मत के हिसाब से 2 अरब की अगर उम्मत है तो वो तो 20-30-40 लाख हैं। बाकी इतनी बड़ी उम्मत वो क्या करती। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको इन 10 दिनों में उनके साथ एक मुशाबहत दे दी कि चलो ये भी अल्लाह की बड़ाई बयान करते रहें, इनको भी अल्लाह ताला की रहमतों में से हिस्सा मिल जाए। बड़ी कबूलियत के दिन हैं ये। इतनी बड़ाई जो बयान करने का कहा गया, उसकी हिकमत क्या है, क्या वजह है? वजह यह है कि तुम कसरत के साथ जब अल्लाह की बड़ाई और ज़िक्र बयान करोगे, अल्लाह की आज़मत तुम्हारे अंदर बढ़ती चली जाएगी, और जिस चीज़ की आज़मत हमारे अंदर हो हम उसके फर्माबरदार होते हैं। आज हुकूमत का कोई कानून आ जाए, कोई ऑर्डिनेंस आ जाए, क्योंकि उसकी आज़मत हमारे अंदर है, हम सर झुका लेते हैं, ऑब्जेक्शन नहीं करते कि भाई हुकूमत की बात है। तो जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आज़मत हमारे दिलों में बढ़ती चली जाएगी तो हर काम करना आसान हो जाएगा। फिर क़ुरबानी भी इसी अशरे में हमें दे दी कि क़ुरबानी भी करो, जान ज़िबा करो, एक सिर्फ बकरा या गाय ज़िबा नहीं करनी है। असल के अंदर तो बताया कि तुम अपनी हराम लज्जात को और ख्वाहिशात को आज इस बकरे के साथ ज़िबा कर दो। तो जितना हम यकीन से और कसरत से और शौक़ से तकबीर पढ़ते रहेंगे, ये मौका है, हर चीज़ का एक मौका होता है, उसी वक्त वो अच्छी लगती है। क़ुरबानी के वो 3 दिन हैं, उन्हीं 3 दिनों में वो अच्छी लगती है। आज कोई कर ले, उसके बाद कोई कर ले, तो वो क़ुरबानी नहीं कहलाएगी उस दर्जे की जो अल्लाह के रास्ते में देने वाली बात है। हर चीज़ रमज़ान है, रोज़े का मौका है, हज है, 9 तारीख को वहाँ पहुँचना है, उसका मौका है। आज कोई पहुँच जाए कि जी बड़ी दूर से आए, उस दिन बड़ा रश होता है, चलो आज ही मैं चक्कर लगा लूँ अरफात का, उसको कुछ नहीं मिलना। तो ये 10 दिन अल्लाह को मनाने के मौके हैं, तो खूब अल्लाह का जिक्र किया जाए, चलते फिरते किया जाए, इंशाअल्लाह आसानी होगी। अच्छा, ज़ुल्हज्जा का महीना जब शुरू होने लगे, इसका हम एहतमाम करें भाई। महीना शुरू होने से 2-3 दिन पहले अपने सारे नाखून काट लें, और बगलों के नीचे बाल और जो गैर ज़रूरी बाल हैं जिस्म के, उनको हम काट लें। एक तो हाजी को अहराम की वजह से पाबंदी होती है, तुम बाल नहीं काट सकते, तो यहाँ उनके साथ एक थोड़ी सी मुशाबहत दे दी कि चलो इन लोगों के ऊपर भी थोड़ा सा ना कोई हुज्जाज का असर आ जाए कि भाई तुम लोग पहली ज़ुल्हज्जा के चांद से पहले पहले अपनी सफाइयाँ सारी कर लो, अब तुमने इन 9-10 दिनों में 10 दिन तक बाल नहीं काटने, नाखून नहीं काटने। ये हुक्म पहले ये समझ लें वाजिब नहीं है, मुस्तहब है, अल्लाह के करीब करने वाला। मुस्तहब अमल वो होता है जो इंसान को अल्लाह के करीब कर दे, तो इंसान अल्लाह का कुर्ब पाने के लिए इस पर अमल करें। ख़ास तौर से वो लोग जिन्होंने क़ुरबानी भी करनी है, उनके लिए तो ये और ज़्यादा ताकीद है कि वो इसका ख्याल करें।
लेकिन अगर कोई ऐसी औरत है, मर्द है, वो इसका ख्याल नहीं कर सका, भूल गया, रह गया, अब 3, 4, या 5 या 8 ज़ुलहज्जा है और इसके नाखून भी बहुत बढ़ गए हैं, 40 दिन से क्रॉस हो रहा है, तो ये फिर क्या करे? ये फिर बालों की सफाई करे, जिस्म को साफ़ करे। कल किसी ने मसला पूछा कि जी नाखून बढ़ाने में क्या हर्ज है, ये हराम है या क्या है, वजह पूछी। मैंने कहा भाई हराम है हलाल ये तो कोई मुफ्ती साहब बताएंगे, मैं तो मुफ्ती नहीं हूँ। मुझे इतना मालूम है कि ये जो नाखून 40 दिन से ज़्यादा हम बड़ा नहीं कर सकते ना, हर 40 दिन के अंदर अंदर तमाम ये नाखूनों को और बालों की जो ज़रूरी बालों की सफाई है ये ज़रूरी है, होना तो चाहिए 15-20 दिन में ही बंदा कर ले, 40 दिन तो आखिरी लिमिट है। लेकिन दूसरी बात मैंने बताई कि भाई देखें, जब ये हमारे नाखून बड़े हो जाएंगे तो हम खाना भी खाएंगे, पानी भी पियेंगे, और ये हाथ बार बार मुंह में भी जाएगा, नमाज के लिए कुल्ली कर रहे हैं, मिसवाक कर रहे हैं, ब्रश कर रहे हैं, मुंह में जाएगा, ग़िज़ा के साथ मुंह में जाएगा, क्या होगा, बेहिसाब जरासीम मुंह के अंदर जाएंगे, हमारी बीमारी का ज़रिया बनेंगे। तो नाखून को जो लंबा करने का शौक़ है, ये असल के अंदर बीमारी पालने का शौक़ है। और शरीयत तो पसंद करती है सफाई और खूबसूरती को, हाइजेनिकली भी ये चीज़ पसंदीदा नहीं है कि हर नाखून को बढ़ाया जाए। ताहम इन 9-10 दिनों के लिए इंसान नाखून को और बालों को ना काटे, हाँ जब कुर्बानी हो जाए उस वक्त काटे। कुर्बानी के बाद हुज्जाज क्या करते हैं, हलक करवाते हैं और नाखून वगैरह काटते हैं, अपने आप को ज़रा फ्रेश कर लेते हैं। तो यहाँ भी अगर किसी के लिए मुमकिन हो, मैंने अपने दादा को देखा कि जब यहाँ, वैसे तो अक्सर हज पे जाते थे, लेकिन जब यहाँ होते थे हज पे नहीं गए, क्या करते, कुर्बानी के बाद सीधा नाई के पास जाते, हलक करवा लेते। ये कोई वाजिब नहीं है, यहाँ रहने वालों के लिए वाजिब नहीं है, लेकिन एक दिल की बात कि भाई वहाँ वाले भी हलक करवा लें तो यहाँ वाले भी करवा लें, एक मुशाबहत हो जाए। जैसे कोई भी नया ट्रेंड निकल जाए, पतलून फाड़ने का निकल जाए या रगड़ने का निकल जाए, वो चल पड़ता है। तो भाई जिनके दिल अल्लाह वालों से मिले होते हैं, जिनके दिल अल्लाह की मोहब्बत में डूब रहे होते हैं, वो फिर नेक लोगों की मुशाबहत को तलाश कर रहे होते हैं। तो यहाँ रहने वालों के लिए अल्लाह ने कितनी मेहरबानियाँ कर दी कि देखो उन्होंने तलबिया पढ़ना है, तुम भी अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह सुभानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की बड़ाई बयान करो, एक मुशाबहत। उन्होंने नाखून नहीं काटने अहराम में, तुम भी ज़रा चंद दिन ठहर जाओ, दूसरी मुशाबहत। वो कुर्बानी करेंगे, तुम यहाँ कुर्बानी करना, एक और मुशाबहत। वो कुर्बानी के बाद हलक काटेंगे, नाखून काटेंगे, तुम भी अगर ऐसा कर लोगे तो तुम्हें और ज़्यादा मुशाबहत मिल जाएगी। ये मोहब्बत की बातें हैं, ये मोहब्बत वालों को ही समझ आ सकती हैं। अल्लाहु अकबर। लेकिन अगर कोई शख्स कुर्बानी से पहले अपने बाल वगैरह काट लेता है या नाखून काट देता है तो कुर्बानी के अमल पर खलल नहीं आता। हाँ, बेहतर है कि इंसान ऐसा करे। अल्लाहु अकबर। अशरा ज़ुलहज्जा, ये जो 10 की 10 रातें हैं, इनकी बरकतें इस तरह बताई गई जैसे शब कदर की बरकतें और कबूलियत होती हैं। तो इन रातों में हम कोई ना कोई प्लान अपना रखें कि भाई 2-4 रकात 6 रकात रोज़ जो है ना तहज्जुद के पढ़ के सोएंगे, कुछ तिलावत, कुछ दुआ, कुछ इस्तिग़फ़ार, कुछ जिक्र, कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे। लेने का मौका आ रहा है, सीज़न है ये कमाई का। और ये जो 9 दिन हैं, 10 तारीख को तो रोज़ा रखना मना है, वो तो ईद का दिन है, अल्लाह ताला के मेज़बान हैं, अल्लाह के बंदे मेहमान हैं, खूब खाएँ पिएँ। तो पहले 9 दिन रोज़ा रखना ये मुस्तहब है, बहुत पसंदीदा अमल है, और हर रोज़े का सवाब अलग है। 9 ज़ुलहज्जा के रोज़े का तो बिलखसूस 2 साल के गुनाहों का कफ़ारा, एक पिछला और अगला, 2 साल, एक पिछला साल, एक आने वाला साल। शरीयत के अंदर बहुत कम ऐसे अमाल हैं जिनमें 2 साल आने वाली ज़िंदगी के गुनाहों की माफ़ी का भी जिक्र हो, ऐसे बहुत कम हैं। उनमें से एक ये अमल है कि 9 ज़ुलहज्जा का जो रोज़ा रखे। लेकिन जो हज करने वाला है, मैदान अराफात में मौजूद है, उसके लिए 9 तारीख का रोज़ा न रखना बेहतर और सुन्नत है। नबी अलैहिस्सलाम ने नहीं रखा, उसने बड़े काम करने हैं, सफ़र में है, अगले दिन रमी है, कुर्बानी है, हलक है, तवाफ़ ज़ियारत है, बड़े काम पड़े, और उसने अराफात करके मुज़दलिफ़ा, मुज़दलिफ़ा से मीना पहुँचना है, तो उसके लिए बड़ी हार्ड वर्किंग है। तो उसके लिए आसानी शरीयत ने रखी कि हाजी रोज़ा ना रखे। हाँ, जो गैर हाजी हैं, जो अपने अपने मुल्कों में, ये रोज़ा रखें। तो इससे क्या होगा कि 9 तारीख की जो फजीलतें वहाँ मिल रही होंगी उन लोगों को, अल्लाह ताला हमें उनसे मुनासबत और मुशाबहत अता फरमा देंगे।
अरफा का दिन जो है हाजियों के लिए तो इतनी रहमत है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 9 ज़ुलहज्जा यानी अरफा के दिन जितने लोगों की अल्लाह मगफ़िरत फरमाते हैं किसी और दिन नहीं होती, इतनी बड़ी तादाद में मगफ़िरत होती है। अब यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि सऊदी अरब में 9 तारीख हमसे एक दिन पहले आ जाती है, हमारे यहाँ एक दिन बाद आते थे, हम क्या करें भाई? आम तौर से वहाँ जब 9 होती है तो हमारे यहाँ 9 नहीं होती, 8 या 7 होती है, 8 होती है चलें, तो कौन सी तारीख होगी? देखें रोज़ा हम अपने हिसाब से रखते हैं कि उनके हिसाब से, अफ्तारी और सहरी बताएं, अपने हिसाब से, बाकी जो पांचों नमाज़ें हैं अपने हिसाब से पढ़ते हैं या सऊदी वक्त के हिसाब से कि भाई सऊदी अरब में जहर का वक्त हो गया अब यहाँ पढ़ लो, क्या करते हैं? अपने हिसाब से करते हैं ना, तो ये भी अपने हिसाब से होगा, यहाँ पे कोई नई तकनीक नहीं लेकर आनी। ईद भी अपने हिसाब से, तो 9 ज़ुलहज्जा भी अपने हिसाब से, ये सोचना कि भाई 9 तारीख वहाँ गुजर गई यहाँ अब 9 है तो हमें बरकतों में से हिस्सा नहीं मिलेगा, भाई अल्लाह ने देनी है तो हमने अल्लाह से लेना है, अल्लाह इंशाअल्लाह ताला अता फरमाएंगे, 2 साल के गुनाहों की बख्शिश का वादा है, अल्लाह यहाँ हमारी 9 के हिसाब से अता फरमाएंगे। अगर कोई वहाँ की 9 यहाँ उस दिन 8 हो, पाकिस्तान में 8 हो और वहाँ 9 हो और इंसान ये समझ के रखे जी आज 9 का रोज़ा आज का है, तो यकीन कर लीजिए उसको ये फजीलत यहाँ वाले को नहीं मिलेगी, टाइम ही नहीं है। जैसे अभी यहाँ 6 बजने वाले हैं, सऊदी अरब में 4 बज रहे हैं, वहाँ असर की नमाज़ हो रही होगी, हम तो यहाँ असर पढ़ चुके हैं, 1.5 घंटा होने वाला है। इसी तरह नमाज़ों का हर चीज़ का मामला ऐसे, सऊदी अरब में रोज़ा खुल गया या पाकिस्तान में रोज़ा खुल गया ये मसला नहीं है, इसको बहुत समझने की ज़रूरत है। और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अम्मी आयशा फरमाती हैं कि 9 ज़ुलहज्जा का रोज़ा मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, तो हम कोशिश करके 9 के 9 रोज़े रखें, 9 नहीं रख सकते तो एक एक छोड़ के कर लें, ये भी मुश्किल लग रहा है तो पीर और जुमेरात का कर लें, और नहीं तो कम से कम 9 तारीख़ का तो ज़रूर ही रख लें। अच्छा, जिनके कज़ा रोज़े बाकी हों वो क्या करें? वो इन दिनों में कज़ा की नियत कर लें, कज़ा के साथ नफिल की नियत जमा नहीं कर सकते कि जी मैं कज़ा की भी कर लूँ और साथ नफिल भी कर लूँ, नहीं, कज़ा की नियत के साथ नफिल की नियत जमा नहीं होगी, वो कज़ा ही की रहेगी। अगर किसी के कज़ा बाकी हैं तो वो कज़ा ही की नियत करे ताकि वो फ़र्ज़ उतर जाए, मौत का कोई पता नहीं किस वक्त मौत आ जाए। अच्छा, यहाँ एक पॉइंट और ये है कि जो 2 साल के गुनाहों की माफ़ी का वादा है ना 9 ज़ुलहज्जा के रोज़े के लिए, ये सगीरा गुनाहों का उलमा ने फरमाया, जो कबायर हैं उनके लिए तौबा की ज़रूरत है, और तौबा की 3 शराइत हैं। नंबर 1, एक तो उसको शर्मिंदगी हो कि मुझसे गलती हो गई। नंबर 2, उस गुनाह को छोड़ने का इरादा कर लें, छोड़ दें। और नंबर 3, आइंदा न करने का पक्का आज़म करें। तो कबीरा गुनाहों के लिए तौबा ज़रूरी है, किसी का कर्ज़ा देना है या नमाज कज़ा पिछली ज़िंदगी के बाकी हैं तो उनका है वह बेहतमाम करके अदा करना शुरू कर दे, तो अल्लाह ताला रहमत का मामला फरमा देंगे। तो ज़ुलहज्जा का जो अशरा है पहला, बहुत बरकतों वाला, इसके लिए इंसान फ़िक्र करे और ख़ूब इबादत में अपने आप को लगाए। अच्छा, इसी के अंदर एक और मामला भी आता है ज़ुलहज्जा ही में, वह है अय्याम तशरीक़। क्या कहते हैं जी इसको बताएं? अय्याम तशरीक़। अय्याम तशरीक़ में क्या करना होता है? तकबीरात तशरीक़ को पढ़ना होता है, और ये कब शुरू होती हैं? ये टोटल 23 नमाज़ें हैं, 23। 9 ज़ुलहज्जा की फ़जर से शुरू होता है और 13 ज़ुलहज्जा की असर तक ये चलता रहता है, 9, 10, 11 और 12। एक दिन की 5 नमाज़ें हो गई तो 4 दिन में कितनी हो गई? 20। और 13 की 3, फजर जहर असर, तो 23 नमाज़ें। ये अय्याम तशरीक़ हैं, खूब कबूलियत के दिन हैं, इसमें तकबीरात तशरीक़ हर नमाज के बाद पढ़नी ज़रूरी है। वो क्या है? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। ये मुख्तलिफ सहाबा कराम से अल्फाज मिलते हैं हदीस के अंदर। अब ये हर मुसलमान के लिए पढ़ना ज़रूरी, वो हाजी है या गैर हाजी, मुसाफिर है या मुकीम, मर्द है या औरत, दुनिया में कहीं भी है, हर नमाज के बाद फौरन एक मरतबा कहना ये वाजिब है। ये सिर्फ इमाम साहब की जिम्मेदारी नहीं है, ये मुख्तदियों ने भी पढ़ना है, हर एक ने पढ़ना है, कोई अकेले पढ़ रहा है उसने भी पढ़ना है।
تو یہ تکبیرات تشریق بہت پابندی سے انسان کرے، جب یہ کثرت کے ساتھ اللہ کی یاد ان سارے دنوں میں کرے گا اور ان ایام تشریق میں بھی کرے گا، اللہ کی عظمت جب اس کے اندر پیدا ہوگی تو گناہوں کو چھوڑنا آسان ہوگا اور اللہ کے احکامات کو ماننے کا جذبہ پیدا ہوگا۔ ان 10 دنوں میں انسان یہ بھی دیکھے کہ اگر میں نے موبائل کا استعمال بھی چھوڑا اور ذکر کو میں نے بڑھایا تو کیا اب میرے دل میں گناہ کی نفرت بڑھ رہی ہے؟ ساتھ ساتھ انالائز بھی کرتا رہے بندہ اپنے آپ کو، تولتا بھی رہے، کیا نیکی کی محبت بڑھ رہی ہے؟ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ بھی فائدہ ہو رہا ہے تو انسان اس کو چیک کرتا رہے، اس کا انسان خیال کرے۔ انسان اگر باجماعت نماز پڑھ رہا ہے، سب نے سلام پھیر دیا، کسی کی ایک رکعت باقی تھی، وہ پیچھے کھڑا ہو گیا، اب امام صاحب نے بھی پڑھ لیا، پوری مسجد نے پڑھ لیا، جتنے پیچھے مقتدی تھے، وہ جو چند ایک رہ گئے تھے جن کی ایک دو رکعتیں باقی تھیں، یہ کیا کریں گے؟ یہ پڑھیں گے کہ نہیں پڑھیں گے بتائیں؟ یہ بھی پڑھیں گے، جب اپنا سلام پھیر لیں گے یہ خود پڑھ لیں گے۔ یہ نہیں کہ سب نے پڑھ لیا تو میری چھٹی ہو گئی، نہیں، ہر منفرد کے اوپر، ہر انڈیویجول کے اوپر الگ الگ یہ واجب ہے، سب نے پڑھنا ہے۔ اگر بھول گیا اور ابھی کوئی بات چیت نہیں کی تھی تو سب پڑھ لے، اور اگر بھول گیا اس کے بعد کسی اور کام میں لگ گیا، رہ گیا، اب کیا کرے؟ اب توبہ اور استغفار کرے، کیونکہ واجب چھوڑا نا، اب یہ توبہ استغفار کرے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ تو فرض نماز کے فوراً بعد انسان اس کام کو کرے۔ تو تکبیرات تشریق ایام تشریق میں ہے، اور ایام تشریق کب شروع ہو رہے ہیں؟ 9 ذی الحجہ کی صبح سے 13 کے عصر تک، یہ حاجی کے لیے بھی ہے اور غیر حاجی کے لیے بھی۔ اور 9 ذی الحجہ کی صبح کو حاجی عام طور سے عرفات میں ہوتا ہے، منا سے عرفات اس کو پہنچا دیا جاتا ہے، تو یہ ان کے لیے سلسلہ شروع ہو جاتا ہے اور ہمارے لیے بھی جو یہاں ہیں نہیں جا رہے۔ اللہ اکبر۔ تو یہ 10 راتیں، والفجر والیال عشر، 10 راتیں کون سی ہیں؟ یکم ذوالحجہ سے 10 ذوالحجہ تک، لیکن 10ویں تاریخ کی شان الگ ہے۔ جس طرح 9 روزے ہیں، ہر روزے کے اوپر جو ہے نا وہ ثواب ہے، لیکن 9 تاریخ کے ثواب کی فضیلت کچھ اور ہے۔ تو 10 راتیں ہیں، ہر رات کو شب قدر کے مانند بتایا گیا، اور 10 ذوالحجہ کی جو ہے جس کو ہم چاند رات کہتے ہیں، اس کی فضیلت کچھ اور ہی ہے۔ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے عیدین کی راتیں، دو عیدیں ہیں، عیدین کا لفظ یہ دو کے لیے آتا ہے، حضرت ایسے ہی ہے نا، تین کے لیے بھی آ سکتا ہے، چار کے لیے بھی آ سکتا ہے کہ نہیں؟ عیدین کا لفظ دو کے لیے آ سکتا ہے نا، اور واحد کے لیے بھی آ سکتا ہے، اور جمع کے لیے بھی نہیں آ سکتا، دو ہی کے لیے آئے گا نا، تو دو عیدیں ہو گئی نا پھر۔ تو عیدین کی راتوں میں یہ آئے گا کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، جو عیدین کی راتوں میں عبادت کرے گا، اس کا دل اس دن زندہ ہوگا جس دن لوگوں کے دل مردہ ہوں گے، یعنی قیامت کے دن، عید الفطر کی رات ہو یا عید الاضحیٰ کی رات ہو۔ یہ بات فقہاء نے تفصیل سے لکھ دی ہے، عیدین، اس لفظ سے بھی معلوم ہو رہا ہے کہ دو عیدیں ہیں، اور ان دو عیدوں کی چاند راتوں میں انسان اگر اللہ کی عبادت کرتا ہے تو قیامت کے دن اس کا دل زندہ ہوگا۔ اب عبادت کیا کرے؟ یہ کھلا چھوڑ دیا، جتنی آپ کو سہولت ہو بھائی آپ کر لو، پوری امت کے لیے آسانی کر دی۔ یہ نہیں کہا کہ 10 سپارے ہی پڑھنے، الحمدللہ پڑھنے والے آج بھی موجود ہیں۔ 2-3 روز پہلے خاتون کا مجھے میسج آیا، یہیں پاکستان، روزانہ 8 سپارے قرآن کی تلاوت کرتی ہیں اور 10,000 مرتبہ، 8,000 مرتبہ، 9,000 مرتبہ درود شریف پڑھتی ہیں روزانہ۔ ان کا بھی یہی 24 گھنٹے کا دن ہے، ان کا دن 48 گھنٹے کا نہیں ہے، ان کی گھڑی بھی اسی طرح ٹک ٹک چل رہی ہے، نہیں رکی بھی۔ انہوں نے مجھے اپنی ریکارڈنگ بھیجی، آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں۔ قیامت کے دن یہ بھی اللہ کے سامنے کھڑی ہوں گی اور ہم بھی اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے، ہم دکھائیں گے ہم نے 8 گھنٹے واٹس ایپ یوز کیا، 8 گھنٹے فیس بک یوز کیا، وہ اللہ کی بندی دکھائے گی، 8 سپارے پابندی کے ساتھ تلاوت، اور اسی طرح 8,000-9,000-10,000 درود شریف کی تعداد۔ تو اس میں ہم نفلی عبادات کریں جتنی آسانی سے ہو سکتی ہے، اور کیا نہ کریں اس کو بھی سمجھنا ہے۔ دیکھیں بھائی، اللہ تعالیٰ دینا چاہتے ہیں تو انسان کو چاہیے کہ لینے والا بن جائے،
اگر لینے والا نہیں بھی بن رہا تو کم سے کم سوئی جائے جا کے. یہ نافرمانی کرنا یہ غلط ہے. جن جن مہینوں میں عبادات کی فضیلت بڑھ جاتی ہے ان ان مہینوں میں گناہوں کا گناہ بھی بڑھ جاتا ہے. اللہ دینا چاہتے ہیں یہ لینا ہی نہیں چاہتا. تو اس کا ہمیں فکر کرنی ہے کہ وہ چاند رات عورتوں کو مہندی لگاتے ہوئے اور چوڑیاں پہناتے ہوئے نہ گزرے اور بازاروں میں جو ہے نا وہ چلتے ہوئے روڈ ماسٹری کرتے ہوئے نہ گزرے. انسان اللہ کی یاد کے ساتھ اپنے آپ کو آباد کرے, اس کا ہم فکر کریں. ہاں بعض لوگ جانور اپنے گھر میں لے آتے ہیں, بہت بڑی اچھی بات ہے, تو وہ جانور کی خدمت, خیال, دیکھ بھال وہ سب ٹھیک ہے, لیکن کچھ ان کے ساتھ بھی وقت گئے, لیکن قیام اس رات کو کچھ عبادت کو وقت دے اس کا خیال کریں. اس کے لیے بہت زیادہ فکر کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ چاند رات کی عبادت. اس کے بعد عید الاضحیٰ کا دن ہے, یہ عبادت کا دن ہے. اور اس کی کیا تفصیل ہے؟ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے, ابو داؤد شریف کی روایت ہے, جب مدینہ طیبہ تشریف لائے تو دیکھا کہ مدینہ کے لوگ جو ہیں وہ دو دن ایسے آتے تھے اپنا کوئی تہوار مناتے ہیں, خوشی مناتے ہیں, کھیل کود کرتے ہیں. تو رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دو دن کون سے ہیں؟ ما ہذان الیومان, یومان واحد یا جمع کا صیغہ تو نہیں ہو سکتا نا, تو یہ بھی دو کا ہی آئے گا. یومان کا ذکر ہے حدیث میں. یہ دو دن تم کون سے بناتے ہو؟ تو صحابہ نے کیا کہ ہم جاہلیت کے زمانے سے پہلے سے چلا آ رہا ہے, ہم ان دنوں کھیل کود کرتے ہیں, بس رواج چل رہا ہے. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ان دو دنوں کے بدلے ان سے بہتر دو دن عطا کیے ہیں. اور وہ دن بھی نبی علیہ السلام نے خود بتا دیے, یوم الاضحیٰ و یوم الفطر. پوری تفصیل ہے حدیث میں, کسی پریشانی کی ادھر ادھر ہونے کی ضرورت ہی نہیں. یہ دو عیدیں ہیں, عید الاضحیٰ اور عید الفطر, ان دونوں کی عبادات اللہ تعالیٰ نے بتا دی. اچھا غور کریں, مسلمان کی عبادت کیا ہے؟ ڈھول, بینڈ باجے اور رنگ برنگیاں اور میلے ٹھیلے, یہ تو مسلمان کی عبادت نہیں, یہ تو کافروں کا طریقہ. یہ تو ہو رہا تھا, اس کو تو روکا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اس کو تو روکا ہے کھیل تماشوں کو. عید الفطر کب آتی ہے؟ ہم سب کو معلوم ہے جب پورا ایک مہینہ عبادت کر کے انسان فارغ ہوتا ہے تب عید آتی ہے. پورا مہینہ روزے رکھوائے جاتے ہیں, تراویح پڑھائی جاتی ہے, اس کے بعد عید کا دن آتا ہے عبادت کے بعد شکرانے کے طور پر. اور عید الاضحیٰ کب آتی ہے؟ یہ بھی رات عبادت کی, یہ دن بھی عبادت کے. ادھر حج کروایا جا رہا ہے, ادھر قربانی کروائی جا رہی ہے, جانور خریدے جا رہے ہیں اور وہ ذبح اللہ کے نام پہ کیے جا رہے ہیں. تو دونوں کی نسبت عبادت کے ساتھ ہے, دین کے ساتھ ہے, کھیل تماشوں کے ساتھ تو نہیں ہے, گانے بجانوں کے ساتھ بھی نہیں ہے, عید کے اوپر کوئی ڈراموں کے ساتھ بھی نہیں ہے, کوئی عید فیسٹیول بھی نہیں ہے. یہ تو مانگنے کے دن ہیں, مغفرت مانگنے کے دن ہیں. رمضان میں مغفرت کے کھلے معاملات ہوتے ہیں, روزانہ مغفرت ہوتی ہے. اور اسی طرح عید الاضحیٰ میں بھی ان دس دنوں میں مغفرت کے فیصلے ہو جاتے ہیں. جو توبہ کرے, اللہ کی طرف آئے, اللہ تعالیٰ مغفرت فرما دیتے ہیں. جو حج کرنے یا میدان عرفہ میں آ جائے, کتنی مغفرت ہوتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنی مغفرت اور رحمت عرفہ کے دن ہوتی ہے کسی دن نہیں ہوتی. تو رمضان مغفرت کا مہینہ, اس کے بعد عید, ذوالحجہ کا عشرہ ہے مغفرت کا عشرہ, اور اس کے بعد عید. مغفرت کے عشرے سے مراد جو انفرادی مغفرت کے لیے مانگ لے اللہ سے توبہ, اور جو عید جو میدان عرفہ میں پہنچ گیا تو مغفرت کا پورا دن ہے. وہ حاجیوں کے لیے گولڈن ٹائم ہوتا ہے, پرائم ٹائم ہوتا ہے مغفرت کا, اس کے بعد پھر عید. اللہ اکبر. اور یہ جو دن ہے عید کے, عید الفطر کا ایک دن, اس دن روزہ نہیں رکھ سکتے, اور عید الاضحیٰ کے چار دن, دس, گیارہ, بارہ, تیرہ, چار دن روزہ نہیں رکھ سکتے. عید سال میں پانچ دن ایسے ہیں کہ روزہ رکھنا گناہ ہے. وجہ کہ یہ انسان اللہ کا مہمان ہے, اللہ کھلانا چاہتے ہیں, یہ روزہ رکھ لے اللہ ناراض ہوتے ہیں. عید کے دن ہے, کھانے پینے کے دن ہے, اللہ رب العزت نے ہمیں یہ عطا فرمائے ہیں. تو ہم ان دنوں کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے اپنی عبادات میں اضافہ کریں. ذوالحجہ کے مہینے میں دو عبادات ایسی ہیں جو سارا سال اور کبھی نہیں ہو سکتی.
ذکر، نماز، تلاوت، روزہ، سجدہ، عبادت، دوسری عبادت، یہ ہر جگہ، ہر سال ہو، ہر جگہ ہو سکتی ہیں. وہی رمضان میں بھی انسان روزہ رکھ سکتا ہے، رمضان میں بھی راتوں کو جاگ سکتا ہے، عبادت کر سکتا ہے. لیکن دو عبادت ایسی ہیں جو اسی مہینے میں ہو سکتی ہیں، وہ آگے پیچھے نہیں ہو سکتی. کون سی دو عبادات ہیں؟ حج اور قربانی. جزاک اللہ. یہ دو عبادت ایسی ہیں، حج اور قربانی، یہ صرف اسی مہینے کے لیے خاص ہیں، یہ اور نہیں ہو سکتی. ان کا وقت بھی خاص ہے اور ان کا قبولیت کا معاملہ بھی اللہ کے ہاں بہت خوب قبولیت والا ہے. نو ذوالحجہ یہ حج کا دن ہے، کوئی اس سے آگے پیچھے کرنا چاہے تو ہمیں معلوم ہے کہ وہ مردود ہوگا، رد کر دیا جائے گا، بیکار ہے. اسی طرح جو قربانی کے تین دن ہیں، 10، 11 اور 12، 12 کی مغرب سے پہلے، غروب سے پہلے پہلے تک، یہ دن قبولیت کے دن ہیں. حدیث کا مفہوم ہے کہ ان دنوں میں اللہ تعالیٰ کو قربانی سے زیادہ کوئی عمل مقبول نہیں. ہم اللہ کے یہاں قبولیت چاہتے ہیں تو اس دن ہمیں بھی قربانی کا خیال کرنا ہوگا. اے ہے، ہم سے کیا مانگا ہے؟ فقط ایک جانور، ایک بکرا یا ایک گائے کا حصہ، اونٹ کا حصہ، اور کیا مانگا ہے اللہ نے ہم سے؟ ابراہیم علیہ السلام سے کیا مانگا تھا؟ اس واقعے کو سنیے اور دل کے کانوں سے سنیے. یہ قربانی کا جو معاملہ ہے، یہ تو حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے چلا آ رہا ہے. دو بیٹے تھے، قابیل اور حابیل، تو قربانی تو وہاں سے چلی آ رہی ہے، اور متقی لوگوں کے قربانیاں قبول ہوتی ہیں. انما یتقبل اللہ من المتقین. قربانی کسی کی قبول ہوتی ہے؟ اللہ بتا رہے ہیں متقی لوگوں کی. تو قربانی کا جانور اگر خریدنا ہے تو کتنا، 20 لاکھ والا بیل خریدنا ہے یا 10 لاکھ والا؟ یہاں پہ تقوی سنبھالنا بھی مشکل اور ریاکاری کا شدید خطرہ ہے. علماء نے کھل کے بتایا ہے کہ بھئی جو ایوریج جانور ہے آپ وہ لیں، آپ کو 10 لاکھ ہی خرچ کرنے ہیں، 15 لاکھ ہی خرچ کرنے ہیں، تو آپ 15 جانور لے لیں. بلکہ تجربے میں بھی بات آئی، جو 10 لاکھ روپے کا جانور خرید لیتے ہیں، ان کو جو گوشت ملتا ہے اس کے اندر چربی زیادہ ہوتی ہے اور دکھاوا اور ریاکاری کا بہت خطرہ بڑھ جاتا ہے. اور امت کا نفع اس میں ہے کہ 10 لاکھ والا نہ خریدیں، 1-1 لاکھ والے 10 خرید کے زیادہ لوگوں کو تقسیم کر دیں. اپنی طرف سے کریں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے کریں، اور اپنے جو بزرگوں کی طرف سے، دادا دادی کی طرف سے کریں، اپنے اساتذہ اور مشائخ کی طرف سے کریں، اپنے شیخ کی طرف سے کر لیں، تو یہ چیزیں انسان کو قبولیت کی طرف لے جائیں گی. اللہ فرماتے ہیں، لَن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن ینالہ التقوی منکم. تمہارا گوشت اور خون نہیں پہنچتا اوپر، تمہارے دل کی کیفیت پہنچتی ہے. کیفیت کیا ہے؟ اب وہ 10 لاکھ 20 لاکھ والا جانور لے لیا اور اس کو لوگ دیکھنے آ رہے ہیں، ویڈیو بن رہی ہے، سیلفیاں بن رہی ہیں، اور اس کو دودھ اور اس طرح کی چیزیں ان کے لیے بندے رکھے ہوئے ہیں، ان کی جناب خیال ہو رہا ہے، اور اعلان کیا جا رہا ہے جی یہ اتنے بجے ذبح ہوگا، یہ اونٹ اتنے بجے کٹے گا، اور یہ ہوگا، اور لوگوں کا ایک ہجوم. بہت مشکل ہے ان چیزوں میں دکھاوے اور ریاکاری سے بچ جانا. اللہ فرماتے ہیں میرے لیے کرو. اگر اللہ کے لیے نہ ہوا، دکھاوے کے لیے ہوا، تو پھر تو نقصان ہو جائے گا. اگر اخلاص بھی ہو تب بھی 10-15 لاکھ والے جانور کو لینے کے لیے منع کیا گیا ہے کہ تم ایسے مت کرو، علماء سے پوچھ کے چلو. اس کا بھی خیال کرنے کی بہت ضرورت ہے. بہرحال حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کا تذکرہ ہوا کیا؟ ابراہیم علیہ السلام کی عمر بہت زیادہ تھی اور اللہ سے اولاد مانگتے تھے، ربی حب لی من الصالحین، اللہ مجھے اولاد عطا فرمائے. پھر بڑھاپے میں اللہ تعالیٰ نے اولاد عطا فرمائی اور بی بی حاجرہ کو اللہ نے اسماعیل علیہ السلام جیسا بیٹا عطا فرمایا. بغلام حلیم، حلیم اللہ نے عطا فرمایا. ایک دن فلما بلغ معه السعی، جب وہ بچہ اتنا بڑا ہو گیا تھا کہ چلنے پھرنے لگا تھا اور دوڑنے لگا تھا، بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ بالغ ہو گئے تھے اسماعیل علیہ السلام، 13 سال کی عمر، بہرحال جو بھی عمر تھی، ایک مناسب عمر کو جب پہنچ گئے، تو ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں. بعض روایتوں میں کہ 3 دن خواب میں دیکھا. اچھا، فرشتہ آ کے کہتا کہ اللہ کے حکم میں بیٹے کو ذبح کریں،
تو وہ تو صریحاً ایک حکم تھا نا، جب ہی تو خواب میں دیکھا ہے، خواب میں تو تعویل کی گنجائش نکالی جا سکتی تھی نا، لیکن انہوں نے تو کوئی تعبیر اور کوئی لاجک نہیں دی، انہوں نے تو فوراً قبول کیا اس کو اور بیٹے کا ذبح کرنے کا ارادہ کر لیا. بیٹا بھی کون کہ جو اب آنے والے بڑھاپے میں اور بڑھاپے میں امید کا سہارا ہے، اور ایک بیٹا ہے اس کو ذبح کرنے کا ارادہ کر لیا. فلما بلغ معہ السعی، اب کیا ہوا، مختلف روایتوں میں مختلف باتیں آتی ہیں. اس طرح سے جو حضرت جی سے سنا، حضرت پیر حافظ ذوالفقار احمد نقشبندی دامت برکات العالیہ، حضرت جی سے جو سنا اس کا خلاصہ عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ ابراہیم علیہ السلام نے ارادہ کر لیا اور اپنی بیوی کے پاس آئے، کہنے لگے کہ بھائی بیٹے کو تیار کرو. پوچھا کہاں جانا ہے، کہ اس کی بڑے کی ملاقات کے لیے جانا ہے. انہوں نے تیار کر دیا جیسے ہوگا، کفچے کپڑے پہنا دیے، کوئی تیل وغیرہ لگا دیا، چل پڑے. چھری آپ نے ساتھ میں لے لی تھی. اب جب یہ چلے ہیں تو شیطان سے تو برداشت نہیں ہوتا تھا. شیطان پیچھے آیا بی بی حاجرہ کے پاس ایک بوڑھے کے روپ میں، کہنے لگا معلوم ہے کدھر گئے یہ دونوں. ان کا باپ لے گئے بیٹے کو بڑے کی ملاقات کے لیے. نہیں، بڑے کی ملاقات کوئی نہیں، آج تو اللہ کا حکم ہے کہ ذبح کرو اسماعیل علیہ السلام کو. تو انہوں نے کہا تیری مت ماری گئی ہے بوڑھے، کیا کوئی باپ بھی اپنے بیٹے کو ذبح کرتا ہے؟ تو پھر شیطان نے کہا کہ اللہ کا آج حکم ایسے قربان جائیں بی بی حاجرہ کے اوپر. فرمانے لگیں اچھا اگر اللہ کا حکم یہ تو میں تو خود بھی قربان ہونے کے لیے تیار. یہاں اس کا داؤ نہیں چلا. آگے اسماعیل علیہ السلام کے پاس آیا، کدھر جا رہے ہو؟ ابو کے ساتھ جا رہا ہوں بڑے کی ملاقات. نہیں کوئی ملاقات نہیں، آج تو آپ کو ذبح کیا جائے گا. کو باپ بیٹے کو ذبح کرتا ہے؟ کہ نہیں اللہ کا حکم ایسے. اچھا اگر اللہ کا حکم ایسے میں تیار. ادھر داؤ نہ چلا. ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے، کدھر جا رہے ہیں؟ کہ بیٹے کو ذبح کرنے. آپ کو معلوم ہے قابیل نے حابیل کو قتل کیا تھا، آج تک دنیا میں اس کی برائیاں ہیں، آپ نے بھی اگر یہ کر دیا ساری دنیا آپ کو برا کہے گی. تو انہوں نے فرمایا کہ لگتا ہے تو شیطان ہے. قابیل نے حابیل کو ذبح کیا تھا اپنی نفسانی خواہش کی وجہ سے، میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں رحمانی حکم کی وجہ سے. شیطان نے راستہ روکنے کی کوشش کی، آپ نے کنکریاں ماری، پھر راستہ روکنے کی کوشش کی، پھر کنکریاں ماری. تین مرتبہ ایک کنکری مارنے کا واقعہ ہوا. اب آگے چل رہے ہیں تو چلتے چلتے اب تو کھلے بڑے روڈ بن گئے، پہلے پہاڑ تھے اور جب درے سے باہر کھلی جگہ پہ آئے تو اب ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا بیٹا میں نے خواب میں یہ دیکھا ہے، انی اذبحک، میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترى، بیٹا تیری کیا رائے ہے؟ مفسرین لکھتے ہیں یہاں یہ مطلب نہیں تھا کہ بیٹا منع کر دے گا تو واپس چلے جائیں گے، بلکہ مفسرین نے اس کی حکمت لکھی کہ انبیاء کوئی بھی کام کرتے تھے تو کام کرنے میں جو بہترین اسلوب ہوتا تھا اور آسانی ہوتی تھی اس کو اختیار فرماتے تھے کہ بیٹے سے اس کی رائے پوچھ لیں، اگر یہ رضامند ہے تو آسانی ہو جائے گی، رضامند نہیں ہے تو اس کی ذہن سازی کر لی جائے گی، اس کو سمجھا دیا جائے گا کہ بیٹا اللہ کے نام پہ قربان ہونا ہے، اور اگر زبردستی کی جائے تو بیٹے کو پتہ نہیں مجھے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور تو پریشانی کا ذریعہ بنتا. تو حالات کو، ذہن سازی کو کیا جاتا ہے. ہم اپنے گھروں میں جب شریعت نافذ کرتے ہیں تو ایک دم ڈنڈا لے آتے ہیں، ذہن سازی کے ذریعے، نرمی کے ذریعے بات ہوتی ہے. اپنے اوپر تو ہم رکھیں نا، پورا استقامت رکھیں، باقیوں کے ساتھ ذہن سازی کرتے رہیں. کیا ہوا، انہوں نے فرمایا انی اذبحک کا فنظر ماذا ترى، تیری کیا رائے بیٹا؟ بیٹا بھی کیا خوبصورت اور کیا شاندار تھا. فرما کیا، یا ابتی افعل ما تؤمر، ابا جان آپ وہ کر گزریے جس کا آپ کو حکم ہوا. یا ابتی افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، کہ بے شک آپ مجھے انشاءاللہ صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. یہاں ایک عجیب نقطہ، انہوں نے سیلف کانفیڈنس نہیں شو کیا، جی جی میں تیار ہوں کریں مجھے ذبح، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. یہ بھی نہیں کہا میں صابر ہوں، اکیلا میں ہوں نا، صابرین میں سے پائیں گے، کہ میں کوئی اکیلا نہیں ہوں اللہ کی قربانی، اللہ کے لیے قربانی دینے والا بہت ہے، ان میں سے میں ایک ہوں. انسان کو یقین بھی ہو نا اپنے اوپر کہ میں بالکل کر سکتا ہوں، تب بھی انشاءاللہ ضرور کہے، اللہ کو نہ بھولے، اللہ کو ساتھ لے. یہ ادب دکھایا جا رہا ہے اور عاجزی بھی دکھا دی گئی کہ کتنی زبردست قسم کی عاجزی ہے
کہ بندہ تو یہاں بڑا سیلف کانفیڈنس شو کر سکتا تھا، دعوے کر سکتا تھا، لیکن کوئی دعویٰ نہیں ہے کہ انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ نہ اپنے آپ کو مخصوص کیا کہ صرف میں ایسا ہوں، ایسا بھی نہیں کیا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ فلما اسلما، دونوں تل گئے، باپ ذبح کرنے پہ تل گیا، بیٹا ذبح ہونے پہ تل گیا۔ فلما اسلما وَتَلَّهُ للجبین، یہاں پہ کچھ عجیب باتیں ہیں کہ بیٹے نے باپ سے کہا، ابا جان مجھے اچھی طریقے سے باندھ دیجئے تاکہ میں زیادہ تڑپ نہ سکوں، میری قمیض اتار لیجئے، میری ماں کو جا کے دے دینا، کہنا کہ اماں آپ کا بیٹا اللہ کے نام پہ قربان ہو گیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے لٹایا، اور جب بیٹے نے یہ بات کی ہوگی باپ کے دل پہ کیا گزری ہوگی، انسان سوچے تو صحیح۔ اللہ اکبر۔ بیٹے ابراہیم علیہ السلام نے کہا، بیٹا تم اللہ کا حکم پورا کرنے میں میرے کتنے مددگار ہو، اللہ آج ہمیں ایسی اولادیں اور ایسے شاگرد عطا فرمائے جو اللہ کا حکم پورا کرنے میں ہمارے مددگار بنے۔ پھر اسماعیل علیہ السلام لیٹ گئے، ابراہیم علیہ السلام چھری چلا رہے ہیں، چھری نہیں چل رہی۔ جب چھری نہیں چل رہی تو ابراہیم علیہ السلام کو غصہ آ رہا ہے، کیوں نہیں چل رہی چھری، تیز کر رہے ہیں۔ اب بیٹا پھر کہتا ہے، ابا جان آپ مجھے نا میرا رخ بدل دے، آنکھیں چار ہوتی ہیں، آپ کو بھی وحشت ہوتی ہے، مجھے بھی چھری دیکھ کے بڑا وحشت ہوتی ہے، اور موت بڑی سخت چیز ہے، ابا جان آپ مجھے ذرا ادھر کر دیں، آپ کی آنکھیں میرے آنکھوں سے نہ ٹکرائیں، پھر آپ چھری چلائیں گے انشاءاللہ پھر چھری چل جائے گی۔ یہ بچہ چھوٹا یہ اپنے والد کو جو ہے وہ خود ذبح ہونے کی خاطر ترکیب دے رہا ہے کہ ایسے کر لیں ایسے کر لیں۔ بہرحال فلما اسلما، ان کو وَتَلَّهُ للجبین، ان کو جب جبین کے بد کر دیا گیا، اس وقت ابراہیم علیہ السلام نے جب چھری چلائی تو اللہ رب العزت نے وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيم، اللہ رب العزت نے جنت سے ایک مینڈا بھیج دیا، اور جو ابراہیم اسماعیل علیہ السلام کی جگہ ذبح ہو گیا، اور اللہ رب العزت نے قبول فرما لیا اور فرمایا، قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا، اے ابراہیم آپ نے خواب کو سچ کر دکھایا۔ خواب میں کیا دیکھا تھا؟ انی اذبحو کا، بیٹا میں دیکھ رہا ہوں، میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، کر رہا ہوں، دیکھا تھا، کر چکا ہوں، نہیں دیکھا تھا۔ قد صدقت الرؤیا، کہ ابراہیم آپ نے تو خواب سچ کر دکھایا، تو خواب سچ ہو گیا۔ اس کے بعد ایک بات اللہ پاک نے اور فرمائی، ان ھذا لہو البلاء المبین، کہ بے شک بہت بڑی آزمائش تھی۔ دیکھیں بچے تو کہتے ہی ہیں کہ پیپر بڑا مشکل تھا، بڑا مشکل پیپر تھا جی، مزہ تو تب ہے جب ممتحن کہے کہ بہت مشکل پیپر تھا۔ دلوں کے بھید جاننے والے پروردگار فرماتے ہیں، ان ھذا لہو البلاء المبین، یہ بہت بڑی آزمائش تھی۔ جب ابراہیم علیہ السلام اس میں کامیاب ہو گئے، اللہ فرماتے ہیں، سلام علی ابراہیم، تمہارے اوپر سلامتی ہو، جیسے کوئی بڑا اپنے بیٹے کو کہہ رہا ہوتا ہے تم جیتے رہو، تمہیں شاباش ہو، سلام علی ابراہیم۔ اور فرمایا، وترکنا علیہ فی الآخرین، ہم اس کو آگے والوں کے لیے جاری کر دیں گے۔ نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا، قربانی کیا ہے؟ فرمایا کہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، یہ سنت ابراہیمی ہے۔ تو اس قربانی کا جو اصل مقصد اور روح ہے وہ کیا ہے، اس کی روح کو سمجھنا ہے کہ ہم نے قربانی کر کے یہ اللہ کو میسج دینے، اللہ ہم آپ کا ہر حکم ماننے کے لیے تیار ہیں، سر جھکا لیا، اور اس جانور کے ساتھ اپنی ہر بری اور غلط خواہش کو ذبح کر دیا، اپنی حرام خواہشات کو ذبح کر دیا۔ اس کے ساتھ یہ روح ہو تو پھر معاملہ ہوگا کہ نفسانی، شیطانی اور شہوانی تمام قسم کی جو اندر کی برائیاں ہیں ان کو انسان کے ساتھ ذبح کر دے تو پھر آسانی ہو جاتی۔ اور یہ جو قربانی ہے، وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، اللہ فرماتے ہیں ہر امت کے لیے ہم نے قربانی مقرر کی، ان کی تفصیلات جو بھی ہوں لیکن ہر امت کے لیے اللہ رب العزت نے قربانی کے عمل کو جاری فرما دیا۔ یہ عمل اللہ رب العزت کو بے حد قبول ہے، بہت پسندیدہ۔ اور نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا کہ جس شخص کو قربانی کرنے کی وسعت ہو، جس شخص کو قربانی کرنے کی وسعت ہو اور وسعت کے باوجود وہ قربانی نہ کرے، خبردار وہ ہماری عید گاہ میں نہ آئے۔ اس کو اگر ہم یوں سمجھ لیں، علماء بیٹھے ہیں غلطی ہو تو میری اصلاح کر دیں، اگر ہم یوں سمجھ لیں اس بات کو کہ نبی علیہ السلام مدینہ میں موجود ہیں، عید کی نماز آپ نے پڑھانی ہے،
اور کوئی مدینہ میں ایسا شخص موجود ہو جس کے پاس قربانی کی استطاعت ہو اور وہ نہ کرے تو اس کو کیا کہا جا رہا ہے کہ تم ہمارے مجمع بھی مت آنا، ہمارے پاس بھی مت آنا، میرے پاس بھی مت آنا. جب دنیا میں منع کر دیا میرے پاس آنے سے تو قیامت کے دن کیا بنے گا؟ دنیا میں منع کر دیا نا، دیکھو میرے پاس مت آنا، رحمت للعالمین ہے، اس سے زیادہ ناراضگی کا اظہار اور پھر انسان کیا کرے؟ ایسی اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ ہے، قربانی واجب ہو اور انسان پھر بھی نہ کرے. اب واجب کس پہ ہوتی ہے اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. ایک ہے زکوٰۃ، اس کا نصاب، اور ایک ہے قربانی کا نصاب. دونوں میں تھوڑا سا فرق ہے. جن لوگوں پہ زکوٰۃ واجب ہے ان پہ قربانی واجب ہے، موٹی موٹی بات تو یہ ہو گئی. لیکن کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن کے اوپر زکوٰۃ تو واجب نہیں لیکن قربانی واجب ہے. اس کو علماء سے، مفتی حضرات سے سمجھ لیں. میں مفتی نہیں ہوں کیونکہ خود قربانی الحمدللہ کرتے ہیں، تو کچھ مسائل جو بزرگوں سے سنے ہوئے ہیں کتاب میں بھی سامنے موجود ہے. زکوٰۃ کے لیے کیا چیزیں؟ چار چیزیں ہیں، سونا، چاندی، مال تجارت اور نقد. یہ چار چیزیں زکوٰۃ کے لیے ہیں. قربانی کے لیے پانچ چیزیں ہیں، چار یہی ہیں، سونا، چاندی، نقد اور مال تجارت. پانچویں چیز کیا ہے؟ گھر کا وہ غیر ضرورت سے زائد سامان جو پڑا رہتا ہے. جیسے بیٹی کی شادی کا سامان ہم نے رکھا ہوا ہے، شادی میں تو ابھی دو سال ہیں اور پانچ سال سے تیاری چل رہی ہے، یا پھر جو شادی تو ہو گئی ہے اب یہ گھر میں آ گئی ہے، اپنے سسرال میں ہے، ابھی جو سامان آیا ہوا ہے جہیز کا وہ دس سال ہو گئے کھولا ہی نہیں، پانچ سال ہو گئے کھولا ہی نہیں. ہم دکان پہ بیٹھے ہوتے ہیں، کسٹمر آتے ہیں، ہم کو بتاتے ہیں بھائی دو سال کی گارنٹی ہے الیکٹرانکس کی، بعض چیزوں کی. تو کئی ہم سے آ کے کہتے ہیں جی شادی ہی پانچ سال بعد ہونی ہے، تو دو سال کی گارنٹی تو پڑے پڑے ختم ہو جائے گی، وہ تو کھلے گا بھی نہیں. تو یہ سالوں سے تیاریاں چل رہی ہوتی ہیں اور بعض مرتبہ شادی کے بعد بھی نئے گھر جا کے کئی کئی سال چیزیں نہیں کھلتی. ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ اس طرح جو چیزیں ہیں جو سالوں سال استعمال نہیں ہو رہی، ان سب کی بھی ویلیویشن کاؤنٹ کی جائے گی، آج کی کیا قیمت ہے اس کی. تو پانچ چیزیں، سونا، چاندی، مال تجارت، نقد اور گھر کا وہ سامان جو استعمال میں نہیں آ رہا، سالہ سال پڑا ہوا ہے، ان تمام چیزوں کی ویلیو اگر 52.5 تولہ چاندی تک پہنچ گئی، اس سے اوپر نکل گئی، تو قربانی واجب ہے. آسان سمجھنے کے لیے 40-41 ہزار روپے جس کے پاس ہوں، سونا، چاندی، نقد، مال تجارت اور یہ گھریلو سامان ملا کر 40 ہزار سے اگر اوپر جا رہا ہے تو قربانی واجب ہے. اور آج 40 ہزار روپے تو ایک مناسب آدمی کے پاس ان کیفیات میں تو نکل ہی آتے ہیں. اور یہ بھی نہیں کہ ایک آدمی نے قربانی کر دی پورے گھر کی طرف سے، کئی جگہ ایسا بھی ہوتا ہے، گھر میں 6 آدمی رہتے ہیں، سب کے پاس پیسے ہیں، سب کے الگ الگ واجب ہے، ایک بکرا کر دیا اور کام ختم، ایسا نہیں ہوگا. جس کے پاس ہے ہر ایک کے پاس الگ الگ یہ معاملہ ہوگا، تو قربانی ہی کرنی ہے. اچھا ایک اور بڑا پیارا سوال کہ جی ملک کو ڈیم کی ضرورت ہے تو بجائے قربانی کے ڈیم بنا دیں. بھائی ڈیم بنانا بہت ضروری بات ہے، ہم اپنے ٹرسٹ کی طرف سے بھی سوچ رہے تھے، مشورہ ہو رہا تھا، اب یہ ہمارا مشورہ ہے منگل کو مہانہ، تو انشاءاللہ کچھ پیسے ہم بھی الکحف ایجوکیشنل ٹرسٹ کی طرف سے ڈیم کے لیے دیں گے، ملک کا معاملہ ہے. تو قربانی کے پیسے ڈیم کو نہیں جانے چاہیے، قربانی ایک الگ عمل ہے. ڈیم بنانے کے لیے آپ نے کچھ سیکریفائس ہی کرنا ہے، تو ذرا 4 دن کی سگریٹ چھوڑ دیجئے، اس عید کے اوپر نیا جوڑا نہ سلوائیے، پرانے پچھلے سال والے جوڑے سے گزارا کر لیجئے، وہ پیسے ڈیم کو دے دیجئے، 10 ڈشیں نہ بنائیے، تھوڑا سا کم کر لیجئے، وہ پیسے قربانی کو دے دیجئے. یہ جو موبائل بار بار بدلنے کا شوق ہے، اس شوق کو تھوڑا سا صبر دے دیجئے اور وہ پیسے ڈیم میں دے دیجئے. تو بہت سارے طریقے ہیں خیر خواہی، وہ ڈیم کی بات نہیں ہو رہی، بہت سارے خیر خواہی کے کام ہیں، وہ صرف قربانی ہی کے اوپر نہیں رکے ہوئے. اپنی شادیوں میں ہم خرچہ کم کر لیں. ابھی ایک شادی میں کچھ دن پہلے شریک ہوا، 10 قسم کی چیزیں رکھی ہوئی ہیں، کسی ایک نے نہیں بولا جی اتنے پیسے آپ نے کیوں خرچ کر دیے، ڈیم میں لگا دیتے یا کسی اور فلاحی کام میں لگا دیتے، وہاں تو مزے مزے سے کھایا، کسی نے کچھ نہیں بولا، اسراف ہے شدید ترین.
भाई हम यहाँ से बचाएं, दुल्हन का जोड़ा दो दो लाख का, पाँच पाँच लाख का, फोटो सेशन हो रहे हैं लाखों रुपए के, तो गुनाहों के काम को छोड़कर वो पैसा हम फलाह के काम में लगाएं, ये बात तो समझ में आती है। अल्लाह का हुक्म तोड़कर फलाह के काम में लगाएं, ये तो अल्लाह को नाराज करने वाली बात है। तो नबी अलैहिस्सलाम 10 साल मदीना तैयबा में रहे और हर साल कुर्बानी की, कभी आपने नागा नहीं की। उलमा ने फरमाया कि ये वाजिब है। अल्लाह अकबर। नबी अलैहिस्सलाम 2 मेंढों की कुर्बानियाँ किया करते थे, और एक हदीस के अंदर आता है जो नबी अलैहिस्सलाम का जो मेंढा होता था सफ़ेद और स्याह रंग उसका होता था, बड़े सींग उसके होते थे, और एक हदीस के अंदर आता है कि आप बड़े मोटे ताज़े सींगों वाले स्याह सफ़ेद रंग के 2 खस्सी मेंढे खरीदते और एक अपनी तरफ से करते और एक उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से करते। नबी अलैहिस्सलाम ने उम्मत के उन गरीबों को नहीं भुलाया, भूले जिनके पास इस्तेताअत ना हो। जो साहिब इस्तेताअत हैं उनको चाहिए अपनी तरफ से भी करें और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से भी करें, अल्लाह के यहाँ कबूलियत पाए। और जिनके पास इस्तेताअत नहीं, वसाइल नहीं, माल नहीं, उनके लिए तो नबी अलैहिस्सलाम खुद कर गए। अच्छा, कुर्बानी कब काम आएगी? एक रिवायत में इस तरह से मौजूद है कि क़यामत के दिन ये कुर्बानियाँ पुल सरात के ऊपर सवारियाँ बन जाएंगी। अब आपने कुर्बानी की जगह किसी गरीब के शादी करा दी, कोई और काम कर लिया, तो पुल सरात पर तो पैदल ही चलना पड़ेगा, तो वहाँ की सवारियाँ बन जाएंगी इंशाल्लाह अज़ीम। तो जो चीज़ जिस तरीके से उसको हमने उसी तरीके से करना है। बहुत वजाहत से बताया कि कुर्बानी का गोश्त ख़ुद भी खा सकते हैं, रिश्तेदारों को भी दे सकते हैं, गरीबों को भी दे सकते हैं। 3 हिस्से अगर कर लिए जाएं तो ज़्यादा बेहतर है, ताहम पूरा को खुद रख ले, पूरा तकसीम कर दे जिस अंदाज से भी, वो सब ठीक है, सब तरीके से ठीक है। खुद खा ले तो भी ठीक है, आजकल फ्रीज़र वालों का सीज़न लगने वाला है, खूब फ्रीज़र आएंगे। हमारे यहाँ क्या होता है, बकरा ज़िबा करते हैं फ्रीज़र में जाता है, गाय ज़िबा करते हैं थोड़ी तकसीम कर देते हैं। बहरहाल 3 हिस्से अगर तरीके से हो जाएँ तो ज़्यादा बेहतर है, एक अपने लिए, एक रिश्तेदारों के लिए और एक गरीबों के लिए, ये 3 हो जाए तो बेहतर, बाकी हर तरीके से इजाज़त है। और कुर्बानी का गोश्त खाना ये बहुत पसंदीदा और महबूब अमल है, नबी अलैहिस्सलाम ने बाकायदा नोश फरमाया। अच्छा, कुर्बानी का जो जानवर है गोश्त का, तो ये हुक्म हो गया। अब उसकी रस्सी, उसकी खाल और उसकी बाकी चीज़ें, भाई उसकी खाल अगर आप दबागत से करवा के उसका मुसल्ला बना लें, उसकी कोई और इस्तेमाल की चीज़ बना लें, ये ताबईन ने बनाई हैं, अलकामा रहमतुल्लाह अलैह हैं, उन्होंने बनाई हैं, और भी बात ताबईन के बारे में आता है कि कुर्बानी की खाल को वो फिर दबागत करवा के अपने इस्तेमाल में ले लेते थे, तो इस्तेमाल में लेना ये ठीक है। एक है कि किसी को दे देना, तो किसको दें, ये भी एक पॉइंट है, किसको दें, क्या कसाई को उजरत में दे दें, भाई कसाई मांग रहा है 10,000 रुपये, यार ये 3,000 की खाल पकड़ ले भाई, बाकी 7,000 ले ले, नहीं ऐसा नहीं हो सकता। बाकायदा हदीस में वजाहत से मना किया गया है, कसाई को उजरत में खाल या रस्सी या उसकी सिरी या कोई चीज़ उजरत में नहीं दे सकते, कसाई को कटवाने के पैसे अलग से देने हैं और वो आप कहीं सदका कर दें। अच्छा, खाल के बारे में, खाल किसको दें, खाल हमेशा उसको दें जो शरीयत के मुताबिक इस्तेमाल करे उसको। जब ये खाल सेल कर दी और उसी जगह पैसे आ गए, डैम में क्यों नहीं दे सकते, कि जब ये सेल कर दी डैम में अलग पैसे दें आप लोग, मना नहीं कर रहा हूँ, अच्छी बात है, हम खुद करना है इंशाल्लाह। जब सेल कर दी और पैसा आ गया बदले में, अब ये पैसा ज़कात के मसरफ़ में जाएगा, किसी गरीब को मालिक बनाना ज़रूरी है, और डैम से तो फ़ायदा अमीर भी उठाएंगे और गरीब भी उठाएंगे, या अमीरों के लिए वो डैम नहीं होगा, या कोई भी हस्पताल या कोई भी फलाही, कोई पुल बने, सड़क बने, तो वहाँ नहीं लगा, किसी को मालिक बनाना ज़रूरी, जो ज़कात का मसरफ़ है। अब ये खालें किन को दें, हम अपनी खाल क़यामत के दिन बचाने के लिए उनको दें जिन्हें शरीयत का इल्म है, जो शरीयत के मुताबिक सारे काम करते हैं उनको दें, वरना क़यामत के दिन अपनी खाल जो है ना वो पकड़ी जानी है। इसको हम बहुत तवज्जो के साथ देखें। नबी अलैहिस्सलाम 10 साल मदीना तैयबा में रहे और हर साल आप कुर्बानी करते रहे।
جب آپ نے قربانی کی، ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ 100 اونٹ قربان کیے، 63 اپنے مبارک ہاتھوں سے، 37 سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے مبارک ہاتھوں سے قربان ہوئے 100 اونٹ۔ تو ہم زیادہ بھی کر سکتے ہیں قربانی، ایک آدمی چاہے بجائے ایک کے وہ 2 قربانی کر لے، بڑا جانور قربان کر دے، تو قربانی میں آگے بڑھنا ہے، یہاں نہیں ڈنڈی مارنی، یہاں بڑھنا ہے۔ اچھا جانور مناسب قیمت میں ہو وہ انسان کرے۔ جب یہ اونٹ آتے تھے نبی علیہ السلام کے پاس، 5-5 یا 7-7 کی جو بھی ترتیب ہوتی تھی، وہ آتے تھے نبی علیہ السلام کو دیکھتے کہ آپ کے ہاتھ میں چھری ہے تو اپنی گردن آگے کر دیتے تھے، کہ اللہ کے نبی پہلے میں، جانور ہم سے زیادہ سمجھدار تھے وہ والے کہ قربان ہونے کے لیے تیار، ہمارا کیا ہے، ہم تو جسم کے بال تک نبی علیہ السلام کے طریقے پہ نہیں کٹوانا پسند کرتے، ہماری وضع قطع، اللہ تعالی ہمیں سمجھ عطا فرمائے۔ تو یہ قربانی کا گوشت نبی علیہ السلام نے پھر کھایا بھی، کیا کیا، فرمایا کہ 100 کے 100 اونٹوں میں سے سب کا تھوڑا تھوڑا گوشت لے لو اور ایک ہانڈیا میں پکا لو، اس کے بعد نبی علیہ السلام نے اس کو نوش فرمایا کہ تمام اونٹوں کو جو ہے نا یہ سعادت مل جائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کھایا ہے۔ قربانی کے دن فرمایا کہ ابن آدم کا کوئی عمل اس دن میں قربانی کے خون کے بہانے سے زیادہ افضل نہیں۔ ایک اور حدیث سنیے، ان دنوں میں قربانی کا عمل سب سے زیادہ مقبول ہے، فرمایا کہ قیامت کے دن قربانی کا جانور اپنے بال، اپنے سینگوں اور اپنے کھروں کو لے کر آئے گا، یہ چیزیں عظیم ثواب کا ذریعہ بنیں گے، اور فرمایا کہ قربانی کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ کے نزدیک قبولیت حاصل کر لیتی ہے، فطیبوا بها نفسا، تم خوش دلی کے ساتھ قربانی کرو۔ اور ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ تم قربانی کیا کرو، اس کے ذریعے اپنے نفوس کو پاک کرو، کیونکہ جب مسلمان اپنی قربانی کا رخ کوئی قبلے کی طرف کرتا ہے تو اس کا خون، گوبر اور اون قیامت کے دن میزان میں نیکیوں کی صورت میں تولا جائے گا، میزان میں ہمیں ضرورت ہوگی نیک اعمال کی، تو یہ قربانی ہمارے کام آئے گی۔ یہاں ایک تو یہ بتایا کہ اپنے نفس کو پاک کرو، نفس کو پاک کرنے کے لیے روزہ الگ بتایا، نفس کو پاک کرنے کے لیے ذکر یہ الگ بتایا، نفس کو پاک کرنے کے لیے زکوٰۃ وتزکیہم وہ الگ بتایا، بہا وصلی علیہم، اور نفوس کو پاک کرنے کے لیے قربانی الگ بتایا۔ یہ تمام اعمال نفس کو پاک کرنے میں الگ الگ خوبی رکھتے ہیں، ذکر کے ذریعے بھی نفس پاک ہوتا ہے، لیکن بعض نفس کی خرابیاں یہ مال خرچ کرنے سے ہوتی ہیں اللہ کے راستے میں، وہ خالی اللہ اللہ کرنے سے نہیں ہوتی، تو بہت سارے اینگل ہیں نا پاکی کے، تو انسان ان چیزوں سے اپنے نفس کو پاک کرے۔ پھر یہ کیا ہے، خون، گوبر، اس کا کیوں ذکر کیا، بتایا کہ یہ وہ چیز ہے جس کا کوئی کام نہیں، یہ قیامت کے دن نیکی میں تولی جائیں گی، تو گوشت کیوں نہیں تولا جائے گا، پورا جانور اس کی کیا شان ہوگی، جو بندہ چیزیں ایسی پھینک دیتا ہے، گوبر کو کبھی کسی نے سنبھالا ہم نے، خون کیا ہے اس کا، کیا حیثیت ہے اس کی، گوشت تو اس سے بہت اعلیٰ چیز ہے، کھال تو بہت اعلیٰ چیز ہے۔ تو جب ان گھٹیا چیزوں کے اوپر، یعنی کہ ہلکی کم قیمت اور بے معنی چیزوں کے اوپر بھی یہ سب کچھ ملے گا، تو اعلیٰ چیز کے اوپر کیا ملے گا، انسان خود سوچ لے۔ نبی علیہ السلام نے اپنی بیٹی کو فرمایا، فاطمہ اپنی قربانی کے پاس کھڑی ہو جائیے، اس کا مشاہدہ کیجئے، کیونکہ اس کے لیے، کیونکہ آپ کے لیے ہر اس کے قطرے کے بدلے میں جو خون ٹپکے گا گناہوں سے معافی کا ذریعہ ہے۔ نبی علیہ السلام نے کیا بتایا کہ فاطمہ قربانی کے پاس کھڑی ہو جائیں، ہر گرنے والا خون گناہوں کی معافی کا ذریعہ، ہر قطرہ۔ بی بی فاطمہ نے تو امت کے اوپر احسان کر دیا، پوچھا ابا جان کیا یہ صرف ہم اہل بیت کے لیے خاص ہے یا سب کے لیے، نبی علیہ السلام نے فرمایا سب کے لیے، یہ صرف اہل بیت کے لیے نہیں، آج بھی اگر کوئی کرے گا یہ تمام مسلمانوں کے لیے یہ نعمت ہے۔ تو قربانی والے دن انسان قربانی ہی کرے اور ادھر ادھر کی چیزوں کو نہ کرے، قربانی ہی کے مطابق، قربانی اللہ ہی کے مطابق، اللہ کے حکم کے مطابق جو ہے وہ کرے۔ اچھا قربانی کے اندر اور بھی چند معاملات آ جاتے ہیں، بعض لوگ تو اپنا جانور خود خریدتے ہیں، اپنے گھر میں رکھتے ہیں، پالتے ہیں اور اس کا پورا خیال کرتے ہیں، تو یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ حضرت سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ 10 دن پہلے اپنا مینڈھا لے آتے، اب کچھ دن پہلے اس کو اپنے ہاتھ سے کھلاتے، اس کو اس کی صفائی اپنے ہاتھ سے کرتے، اس کے ساتھ وقت لگاتے، وہ آپ کے ساتھ ساتھ آتا، آپ درس حدیث دینے دارالحدیث میں بیٹھتے تو وہ ادھر بھی آ جاتا، تو اس کی خوب خدمت کرتے حتیٰ کہ وہ بہت مانوس ہو جاتا، اور جب اس کو ذبح کرتے تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو رہے تھے۔
اتنی محبت کو جو قربانی کے جانور سے کرے گا، وہ قربانی کا جانور اپنے مالک پہ قربان ہو رہا ہوگا، اور پھر اس کو جب اللہ کے لیے قربان کیا جائے گا تو پھر اپنا نفس بھی قربان ہو رہا ہوگا۔ تو جانور کو گھر میں لے کر آنا، اور لیکن وہ لے کر آئے کہ جو پورا ان کا خیال بھی کرے، اس کا پورا انتظام بھی کرے، تکلیف نہیں دینی کسی، تو وہ تو بہت اچھی بات ہے۔ جو گھروں میں ذبح کرتے ہیں ان کے لیے ایک اور اچھی بات یہ ہے کہ وہ اپنے ہاتھوں سے ذبح کریں۔ سمجھ لیں چار رگیں کٹنی ہوتی ہیں، دو شہرگ ہیں، ایک خون کی ہے، ایک نرخرا ہے سانس کی جو ہوتی ہے، یہ چار رگیں ہیں، ٹوٹل چار ہیں غالباً، اسی طرح ایک نرخرا اور ایک خون کی اور دو جو ہیں وہ شہرگ ہیں، بہرحال چار ہیں جو بھی ان کے نام ہیں۔ ان چاروں کو ذبح کریں، نہ پوری گردن کاٹ دے اور نہ یہ ان میں سے کچھ رہ جائے، تو خود کرے، کوئی ڈرنے کی بات نہیں ہے، اللہ کا حکم ہے، خود کرے۔ خود کرنے میں کیا فائدہ ہے؟ ایک تو سنت ہے، اس سے بڑا فائدہ کوئی نہیں۔ اور آج کل جب یہ قربانی میں چل رہے ہوتے ہیں نا لوگ، تو بعض غیر مذہب کے لوگ بھی ہوتے ہیں، ہندو ہوتے ہیں یا کوئی اور ہوتے ہیں، تو وہ بھی چھری چاپڑ لے کے نکل آتے ہیں کہ چلو دہاڑی لگے گی، اور سلام وہ بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ایسا کوئی بندہ اگر غلطی سے چھری پھیر دے تو پھر تو گیا کام، تو اس کی بھی انسان فکر کرے۔ اچھا، بعض سوا کیا ہوتا ہے کہ انسان قربانی کسی سے کرواتا ہے، حصہ جس کو کہتے ہیں نا کہ کہاں حصہ چل رہا ہے۔ جیسے چترال میں کل فون آیا، وہاں 6000 روپے کا حصہ ہے، مستند جگہ ہے، ان کا جی ہمارے یہاں 6000 کا حصہ ہے، کوئی ہمارے یہاں ڈالنا چاہے تو آپ بتائیں، ان کا جی بتا دیں گے۔ اسی طرح کچھ لوگ 11000 میں ڈال رہے ہیں، کچھ 13000 میں ڈال رہے ہیں، کچھ اور بھی ڈال رہے ہیں، تو اپنے اپنے، ہمارا، ہم نے بھی اس دفعہ الکحف کی طرف سے پہلی مرتبہ سلسلہ شروع کیا ہے، ہمارا 12000 روپے کا حصہ ہے۔ مولانا دلگیر صاحب بیٹھے ہیں، یہ کیا کہتے ہیں، چھوٹے بھائی عمر ہیں، انچارج ہیں، ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، تو ایک حصہ ہم ڈال رہے ہیں۔ اب یہاں پہ کیا کریں، یہ سمجھنے کی بات ہے بھائی۔ قربانی یہ شریعت نے بتایا ہے، اس کے علماء، اس کے مسائل اور اس کی ترتیب اور اس کی نزاکتیں علماء ہی کو معلوم ہیں۔ یہ کمپنیوں کو اور دکانداروں کو صحیح طریقے سے معلوم عام طور سے نہیں ہیں۔ ہاں، اگر کسی ادارے نے، ایک کمپنی نے علماء، مفتی حضرات اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں، ان کی سرپرستی بھی ہے، ان کی گائیڈ لائن بھی ہے، پھر تو ٹھیک ہے، ورنہ عام طور سے کیا ہوتا ہے، بعض ادارے ایسے ہیں کہ وہ بکنگ کر لیتے ہیں، پیسے لے لیتے ہیں، اور رات سے ہی، چاند رات سے ہی قربانی شروع کر دیتے ہیں۔ ادھر آپ عید کی نماز پڑھ کر آئے، پیچھے پیچھے پیکٹ آپ کے گھر پہنچ گیا۔ پھر ان کو یہ بھی پرواہ نہیں ہوتی کہ کس جانور میں کس کا حصہ ہے، انہوں نے تو ایک حصہ دینا ہے، انہوں نے ایک سوچا ہوا بھائی اتنا وزن ہم نے دینا ہے۔ اب ایک جانور، اب ہم نے جانور انشاءاللہ لینے، اب ایک جانور 4 من کا ہے تو ایک 3.5 من کا بھی تو ہو سکتا ہے نا۔ اب گائے نمبر ہم نے نوٹ کر لیا، گائے نمبر یہ ہے، اور جیسے عبدالرحمٰن صاحب کا اس میں تیسرا حصہ ہے، تو 7 حصے ہو گئے۔ اب گائے نمبر 3 ہے اگر، تو اس میں اس کا اگر 3.5 من وزن ہے تو اتنا 7 لوگوں میں تقسیم ہوگا، اور دوسری گائے کا وزن اگر 3 من ہے یا 5 من ہے تو اس کے حساب سے جس بندے کا حصہ جس گائے میں ہے اسی میں سے اس کو ملنا چاہیے۔ ان کو اس کی بھی پرواہ نہیں ہوتی، انہوں نے تو بس خالی گوشت پہنچانا ہے، وہ اپنے وزن کے حساب سے پہنچا رہے ہیں، اور کس گائے میں کس کا حصہ ہے اس کا بھی خیال نہیں ہو رہا۔ تو شریعت کی نزاکتیں ہیں، باریکیاں ہیں، ان کو سمجھنا پڑتا۔ پھر اگر کسی کا پیسہ حرام کا ہے وہ قربانی میں شامل ہو جائے تو سب کی قربانی فارغ ہو جاتی۔ اس کے بارے میں بھی باقاعدہ ان لوگوں نے وہ بنایا ہے، علماء سے پوچھ کے پورا ایک، کیا اسے کہتے ہیں، گواہی نامہ یا کیا، پورا ایک وہ دیتے ہیں کہ بھئی یہ حلف نامہ کہ بھئی میری کمائی حلال ہے، 7 آدمی ہیں، 6 کی حلال ہے، 1 کی جو ہے وہ حرام کی کمائی ہے، وہ گیا۔ اب کیا وہ کمپنیاں اور ادارے ان چیزوں کا، باریکیوں کا خیال رکھتے ہیں تو الحمدللہ، پھر کیا ڈرنے کی کون سی بات ہے۔ لیکن اگر وہاں ایسا معاملہ نہیں، بلکہ وہاں ایسے ادارے ہیں، شریعت ہی کی کوئی حیثیت نہیں، پھر انسان خود سوچے کہ بھائی مجھے اپنی کھال بچانی ہے، کھال اس کو دوں کہ میری قیامت کے دن اپنی کھال بھی بچ جائے۔ یہ مسائل سیکھنے سمجھنے سے تعلق رکھتے ہیں، اس کی باریکیاں ہیں، وزن کرنا اور پوری اس کی تفصیلات ہیں۔ تو اس لیے اگر کوئی آدمی کہیں کسی ادارے میں قربانی دینا چاہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جی ہمارے ادارے ہی کوئی لازمی دیں، جس کو جہاں سے سہولت ہو، جس پہ اطمینان اور اعتماد ہو۔
اور جہاں دل لگتا ہو، اتنا ضرور دیکھیں کہ یہ معاملہ دین کا ہے، اس کے اصول قرآن و حدیث میں، شریعت میں، فقہ میں بتائے گئے ہیں۔ جو لوگ ذبح کرنے والے ہیں، کیا انہیں فقہ کا، قرآن و حدیث کا کچھ علم ہے، عالم ہیں کہ نہیں ہے، مفتی حضرات سے رابطہ ان کا ہے کہ نہیں ہے؟ ورنہ تو خالی بزنس کے طور پر جانور اتنے کا آیا، اتنے کا گیا، انہوں نے اپنے نفع نقصان کو کیلکولیٹ کیا، اللہ اللہ خیر صلاح، آپ کی تو قربانی فارغ ہو گئی۔ اس کو بہت خیال کرنے کی ضرورت ہے، اور اس میں تحمل کی بھی ضرورت ہے۔ جو آدمی احتیاط کر رہا ہوگا، شریعت کے تقاضوں کو پورا کر رہا ہوگا، پھر آزمائشیں بھی آتی ہیں، اوپر نیچ بھی کچھ ہو سکتا ہے۔ ورنہ تو راتوں سے قربانیاں شروع ہو جاتی ہیں اور صبح پیکٹ پہنچ جاتے ہیں، مسئلہ ہی کوئی نہیں۔ تو اس چیز سے بچنے کی ضرورت ہے، فکر کرنے کی ضرورت ہے، اہتمام کی ضرورت ہے، تاکہ ہماری قربانی قبول ہو کے قیامت کے دن ہماری مغفرت کا ذریعہ بنے، اللہ کے ہاں قرب کا ذریعہ بنے۔ ان تمام چیزوں کو، ان پیرامیٹرز کو دیکھنا پڑے گا، پھر انشاءاللہ والعزیز آسانی ہی آسانی ہوگی۔ اس میں اور بھی چند باتیں ہیں، وہ انسان پھر علماء کے اوپر جو ہے علماء سے رابطہ رکھے اور پوچھ لے تو انشاءاللہ والعزیز آسانی ہو جائے گی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ذبح کرنے کے لیے بھی چند تفصیلات بتائیں، فرمایا جب تم میں سے کوئی چھری تیز کرے تو بکری کے سامنے تیز نہ کریں، بلکہ پہلے سے چھپا کے تیز کر کے رکھ لے۔ ایک صحابی کو دیکھا کہ انہوں نے بکری کو لٹایا ہوا، اس کے اوپر پیر رکھا ہوا اور چھری کو تیز کر رہے ہیں۔ نبی علیہ السلام نے ان کو دیکھا تو فرمایا اس سے پہلے تم نے کیوں چھری کو تیز نہیں کر لیا تھا، تم اس کو دو دفعہ کیوں تکلیف دے رہے ہو؟ ایک ذبح کی تکلیف اور ایک اس کے سامنے چھری تیز کرنے کی تکلیف، تو اس کا بھی اہتمام کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح ایک حدیث میں آتا ہے کہ دیکھا گیا کہ ایک بکری کو ایک انسان جو ہے نا وہ گھسیٹ کے لے کے جا رہا ہے ذبح کے لیے، پاؤں پکڑ لیا اور بجائے چلا کے لے جانے کے گھسیٹ کے لے کے جا رہا ہے۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جب دیکھا تو کہا تیرا ناس ہو، اس بکری کو اچھے طریقے سے ذبح کرو۔ شریعت کتنی خوبصورت ہے، جانوروں کے احکامات بتائے ہیں۔ انسان، اسلام تو اتنا خوبصورت مذہب ہے جو جانوروں کو تکلیف دینے سے بھی ہمیں بچا رہا ہے، کہ کیسے ہو سکتا ہے کوئی مسلمان جو ہے وہ کسی مسلمان کو یا کسی دوسرے کو تکلیف دے سکے؟ یہ تو اسلام کی تعلیمات ہی نہیں ہے۔ تمام مدارس میں یہی بتایا جاتا ہے کہ تم زمین والوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم کرے گا۔ لوگ تو یہ پوچھنے آتے ہیں، چونٹی کو مار دیا تو اس کا کوئی گناہ تو نہیں؟ تو چونٹی کو مارنے سے مسلمان ڈرتا ہے۔ اور حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کہ ایک بکری کو دوسری بکری کے سامنے ذبح مت کیا کرو۔ اس کا بھی اگر اہتمام ہو تو بہت اچھا، کہ بھائی جانور جہاں بندے ہوئے ہیں، دوسرے کو ذبح کرنا ہے تو جہاں تک ممکن ہو کوئی قناعت لگا دی جائے، تھوڑا سا اہتمام کر لیا جائے، تو جتنا اہتمام ہو جائے اتنا اچھا ہے، جانور کو بھی کم تکلیف دے۔ جس بندے کے اندر یہ احساس پیدا ہوگا میں نے جانور کو بھی راحت دینی ہے، وہ اپنے گھر والوں کے لیے وبال جان کیسے بن سکتا ہے؟ راحت جان بنے گا نا، روح افزا بنے گا، وہ راحت جان بنے گا جو گھر والوں کو بھی آسانیاں دے گا۔ جانور ذبح ہونے کے بعد اس کا ٹھنڈا کرنا بڑا ضروری ہے۔ قصائیوں کو جلدی ہوتی ہے، انہوں نے کئی جگہ بکنگ پکڑی ہوتی ہے، وہ ذبح کرنے کے بعد زیادہ انتظار نہیں کرتے۔ بہت وضاحت سے بات بھی موجود ہے کتابوں میں فقہ کی، کہ جب اس کو ذبح کر دیا، چار رگیں اس کی کاٹ دیں، اب اس کو اپنا نیچرل انداز سے جتنا اس کو وقت لگتا ہے، 10 منٹ لگتے ہیں یا 15 منٹ لگتے ہیں، جو بھی لگتا ہے، گھنٹوں میں تو پھر بھی نہیں لگتا، تو جو بھی وقت ہے، چھوٹے جانور کا، بڑے جانور، ہر جانور کا الگ، وہ اس کو پورا وقت دیا جائے، وہ جب ٹھنڈا ہو جائے اس کے بعد پھر اگلا کام کھال اتارنے کا اور باقی شروع کیا جائے۔ بعض جگہ کیا ہوتا ہے، قصائی کیا کرتے ہیں، ادھر آپ نے چھری پھیری، آپ سائڈ پہ ہوئے، انہوں نے وہ وقت پورا ہونے سے پہلے یا گردن کاٹ دی، یا کچھ پاؤں کی طرف سے جو ہے نا وہ کھال اتارنی شروع کر دی، یا سر کی طرف سے کچھ شروع کر دیا۔ اس کو شریعت نے ظلم قرار دیا کہ یہ جانور کے ساتھ ظلم ہے۔ تو ہم نے اپنی قربانی کو بچانا ہے، اگر اپنے گھر میں کر رہے ہیں تو ان چیزوں کو، اور بھی اس میں بات چیزیں ہیں ان کو دیکھیں، اگر کہیں حصہ ڈال رہے ہیں تو اس بات کے اوپر اطمینان کر لیں، کیا ان لوگوں کو ان مسائل کا اور ان باریکیوں کا علم ہے؟ اگر آپ کو یقین ہے کہ وہ اعتماد بھی ہے کہ بھئی وہ ان کا خیال کریں گے، تو الحمدللہ وہاں ضرور حصہ ڈالیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں شوق اور محبت سے قربانی کے عمل کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور جو بالکل شروع میں بات ہوئی تھی کہ ذوالحجہ کا مہینہ یہ اسلامی سال کا آخری مہینہ ہے، جب جب یہ مہینہ ہماری زندگی میں آئے
ہم غور کریں اس سال ہم نے کتنی نیکیاں کیں اور کتنے گناہ کیے، اعمال کے صالحہ پر شکر ادا کریں، گناہوں پہ فوری طور پر استغفار کریں، آئندہ آنے والے سال کے لیے کوئی ٹارگٹس بنائیں کہ اگلا میرا سال انشاءاللہ گناہوں کے معاملے میں پہلے سے کم ہوگا اور نیکیوں میں اور آگے بڑھوں گا. جس طرح دنیا میں ہم لوگ اپنے ٹارگٹس بناتے ہیں، ایک انسان ایک سال جب پورا ہو جاتا ہے نا، اس کو تنخواہ لیتے لیتے سال بعد وہ کہتے ہیں جی میری سیلری بڑھاؤ. تو ہم دنیا کے معاملات میں اوپر جب جانا چاہتے ہیں تو اس معاملے میں بھی ہمیں فکر کرنی چاہیے. ہم پچھلے زندگی کا احتساب بھی کریں، پچھلے سال ہم نے کیا کیا، اگلے سال کے لیے ہم پلان بھی کریں وہ کیسے گزارنا ہے کہ میرا اللہ راضی ہو جائے اور قیامت کے دن کامیابی ہو جائے، میری زندگی کا ایک سال اور کم ہو گیا. اس انداز سے جب اس کو سوچیں گے تو انشاءاللہ بہت ساری تبدیلیاں خود بخود زندگی کے اندر آئیں گی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.